أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين या रब्बिल आलमीन। मुशरिकीन मक्का की एक और गलत फहमी के बारे में अल्लाह पाक फरमाते हैं, वक़ालू, कहा उन्होंने, इन हिया इल्ला, कि नहीं है मगर हयातुन दुनिया, हमारी दुनिया की ज़िंदगी, वमा नहनु, और नहीं हम बिमबऊसीन, उठाए जाएंगे। मुशरिकीन में भी दो तबके थे। एक तबका तो इस चीज़ को मानता था कि क़यामत होगी, मगर जो हमारे वसीले हमने बना रखे हैं दुनिया में वो हमें अजाब से और जहन्नुम से बचा लेंगे। और एक दूसरा बहुत बड़ा तबका इस चीज़ का कायल था कि मरने के बाद कोई ज़िंदगी नहीं है, बल्कि यहाँ तक वो कहते थे कि जैसे कुरान पाक में है कि हैहात लिमा तुअदून, कि बहुत दूर है कि वो चीज़ के जिसके साथ जिस चीज़ का तुमसे वादा किया गया कि मर कर दोबारा ज़िंदा हो गए। ये भी कहते थे, सूरह यासीन में है कि मैं युहयिल इज़ाम व हिय रमीम, कि इन बोसीदा हड्डियों को कौन ज़िंदा करेगा। और सूरह वाक़िया में है अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून, कि क्या हम मर जाएंगे और मिट्टी और हड्डियाँ हो जाएंगे तो क्या हम दोबारा उठाए जाएंगे। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वलौ तरा इज़ वुक़िफ़ू, और अगर देखे तो जब खड़े किए जाएंगे, अला रब्बिहिम, अपने रब के सामने, क़ौला, तो फरमाएंगे अल्लाह ताला, अलैसा हाज़ा बिलहक़, क्या नहीं है ये क़यामत हक़, क्या ये उठना हक़ नहीं है कि दोबारा ज़िंदगी मिली है कि नहीं। तुम तो कहते थे कि हमें दोबारा नहीं उठाया जाएगा। तो तब क़ौलू, वो कहेंगे, बला व रब्बिना, क्यों नहीं, कसम है हमारे रब की। क़ौला, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, फ़ज़ूक़ुल अज़ाबा, बस चखो अज़ाब, बिमा कुन्तुम तकफ़ुरून, इसलिए कि तुम कुफ़र करते थे। क़द ख़सिरल लज़ीना, तहकीक बहुत नुकसान में हैं वो लोग, कज़्ज़बू, कि जिन्होंने झुटलाया बिलिक़ाइल्लाहि, अल्लाह की मुलाकात को, यानी क़यामत के दिन को जिन्होंने झुटलाया उस दिन वो बहुत नुकसान में होंगे। हत्ता, यहाँ तक कि इज़ा जाअतहुमुस्साअतु, कि जब आ जाएगी वो घड़ी, बग़ततन, अचानक। क़ौलू, तो वो कहेंगे, या हसरतना, हाय अफसोस हम पर, अला मा फ़र्रतना, उस चीज़ पर जो हमने कोताही की, फ़ीहा, उसमें, यानी कि क़यामत के बारे में जो हम उसको भूल कर बैठे रहे, अपनी ज़िंदगी में इतने मगन हो गए कि हमने इस दिन को भुला दिया, तो वो उस दिन सवाए अफसोस के हाथ में कुछ भी नहीं होगा। और क़यामत कब आएगी कोई नहीं जानता, लेकिन जैसे कहा गया कि मम्मात फ़क़द क़ामत क़ियामत, कि जो मरा उसकी क़यामत कायम हो गई। ज़ाहिर है कि जब इंसान नेक हो या बद हो, जब उसका वफ़ात का वक्त आता है तो उसका उसी हिसाब से उसकी जान निकाली जाती है। नेक शख्स होगा तो खूबसूरत खुशबूदार फरिश्ते और कफ़न उसके लिए लाया जाएगा जन्नत से। अगर गुनहगार शख्स होगा तो इंतहाई खौफनाक शक्ल के फरिश्ते इंतहाई बदबूदार कफ़न लेकर आएंगे उसके लिए। बहुत तकलीफ़ दे वक्त होगा, बड़ी मुश्किल से उसकी रूह और उसकी जान को निकाला जाएगा। और जब मौत आ जाए, जब उसका वक्त आ जाए, तो जैसे भी लफ्ज़ हमने पढ़ा बग़ततन, अचानक, वो फिर इंतज़ार नहीं करती। कहते हैं कि जब क़यामत भी कायम होगी तो हर शख्स अपने काम में मसरूफ़ होगा। जैसे हम रोज़मर्रा के काम दिन शुरू होता है तो शुरू कर देते हैं, इसी तरह से एक आम सा दिन होगा जब इसराफील सूर फूंकेंगे और किसी को मोहलत नहीं मिलेगी। वहुम यहमिलूना औज़ारहुम, और वो उठाएंगे अपने बोझ, अला ज़ुहूरिहिम, अपनी पुश्तों पर। अला साअ मा यज़िरून, खबरदार बुरा होगा वो बोझ जिसको वो उठाएंगे। हज़रत सदी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जो भी जालिम शख्स कब्र में जाता है तो इसकी लाश की कब्र में पहुंचते ही एक शख्स इसके पास जाता है, सख्त, बदसूरत, बदबूदार, मैले और इंतहाई काबिल नफ़रत लिबास वाला। ये इसे देखते ही कहता है कि तू तो बहुत बदसूरत और बदबूदार है। वो कहता है, मैं तेरे अमाल भी ऐसे ही बुरे थे। वो कहता है, तेरा लिबास भी ऐसा ही गंदा था। वो कहता है, तेरे अमाल भी ऐसे ही काबिल नफ़रत थे। तो वो कहता है, अच्छा बता तो सही कि तू है कौन। तो वो कहता है, तेरे अमल का मुजस्मा। अब ये इसके साथ ही रहता है और उसके लिए अजाबों के साथ ही एक अजाब होता है। जब क़यामत के दिन ये अपनी कब्र से चलेगा तो ये कहेगा, ठहर जाओ, दुनिया में तूने मेरी
سواری لی ہے، اب میں تیری سواری لوں گا۔ چنانچہ وہ اس پر سوار ہو جاتا ہے، اسے مارتا ہے، پیٹتا ہے اور ذلت کے ساتھ جانوروں کی طرح اسے جہنم تک پہنچا دیتا ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ حضرت ابو مرزوق رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ کافر یا گناہ گار شخص جب اپنی قبر سے اٹھے گا تو اس وقت اس کے سامنے ایک شخص آئے گا جو انتہائی بھیانک اور خوفناک ہوگا۔ اس کے جسم سے بہت بدبو آ رہی ہوگی۔ وہ اس کے پاس جب پہنچے گا تو وہ گناہ گار شخص گھبرا کر اسے پوچھے گا کہ تو کون ہے؟ وہ جواب دے گا کہ تو مجھے پہچانتا نہیں؟ تو وہ گناہ گار شخص کہے گا ہرگز نہیں، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ تو بہت بدصورت ہے۔ تو وہ کہے گا کہ میں تیرا وہ برا عمل ہوں، تیرے وہ گناہ ہوں جنہیں تو دنیا میں کیا کرتا تھا۔ تو دنیا میں مجھ پر سوار رہا، اب کمر جھکا میں تجھ پر سوار ہو جاؤں گا، اور چنانچہ اس پر سوار ہو جائے گا۔ یہی مطلب ہے اس آیت کا کہ وہ لوگ اپنے گناہوں کو، اپنے برے اعمال کو اپنی پیٹھ پر لادے ہوئے ہوں گے۔ اسی طرح ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک شخص نے مذاق کرتے ہوئے پوچھا کہ آپ یہ حدیث سناتے ہیں کہ جس آدمی نے جو چیز چرائی یا کوئی خیانت کی ہوگی تو اس کی پیٹھ پر ہوگی، تو اگر اب کسی شخص نے 100 بکریاں چرائی ہوں تو کس طرح اس کی پیٹھ پر آئیں گی؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ تم حدیث کا انکار مت کرو، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجرم کو اتنا چوڑا کر دیا جائے گا کہ 3 دن تک تیز رفتار گھوڑا دوڑایا جائے تو دائیں کندھے سے بائیں کندھے تک بھی وہ نہیں پہنچ سکے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے کوئی خیانت کی ہوگی وہ قیامت والے دن اس کو اپنی پیٹھ پر اٹھا کر میدان حشر میں آئے گا۔ کہ فرمایا مل حیات الدنیا، اور نہیں ہے دنیا کی زندگی الا لعب و لہو، مگر کھیل و تماشا۔ لہو بے مقصد چیز کو کہتے ہیں اور لعب اسے کہتے ہیں جو انسان کو مشغول کرتے، جیسے کوئی کھیل یا تماشا ایسا ہو کہ انسان کو وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہو۔ تو اسی طرح سے یہ دنیا بھی ایک آپ یہ سمجھ لیں کہ سٹیج ہے جہاں پر ہم سب آتے ہیں، باری باری اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ جیسے حدیث پاک میں بھی ہے کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں ہم جو کچھ بوئیں گے، جو کچھ ہم یہاں پر اعمال کریں گے، آخرت میں وہی ہمیں کاٹنا پڑے گا۔ کفار تو یہ کہتے تھے کہ دنیا کی زندگی کے سوا کوئی زندگی ہے ہی نہیں، لیکن واقعہ یہ ہے کہ یہ فانی زندگی اخروی زندگی کے مقابلے میں بالکل بے حقیقت ہے۔ یہاں کی زندگی کے صرف انہی لمحات کو زندگی کہا جا سکتا ہے کہ جو آخرت کی تیاری میں صرف ہوں، باقی تمام اوقات جو آخرت کی فکر اور تیاری سے خالی ہوں تو ایک بیوقوف شخص کے نزدیک لہو اور لعب سے زیادہ وقت نہیں رکھتے۔ ایک نیک اور پرہیزگار اور ایک عقل مند انسان ہی جانتا ہے کہ اصل گھر آخرت کا گھر ہے اور اس کی زندگی آخرت کی زندگی ہے۔ تو فرمایا وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ، اور آخرت کا گھر خیر بہتر ہے، للذین ان لوگوں کے لیے یتقون جو پرہیزگار ہیں۔ افلا تعقلون، کیا تم نہیں سمجھتے؟ یعنی اتنی سی بات ہمیں سمجھ نہیں آتی جبکہ ہم اپنے ارد گرد ہر روز کئی لوگوں کو اس دنیا سے جاتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ بعض اوقات بچے چلے جاتے ہیں، بعض اوقات جوان چلے جاتے ہیں، تو پھر ہمیں یہ کیوں لگتا ہے کہ ہم نے اس دنیا میں رہ جانا ہے اور اسی دنیا کو ہم سنوارنے میں لگ جائیں، یہیں پر ہم سب کچھ حاصل کرنا چاہیں؟ یہ بہت بڑی کم عقلی ہے۔ جب بھی کوئی انسان کسی حق سے انکار کرتا ہے یا نفس کی خواہشات پر چلتا ہے تو یہ صرف اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ سمجھتا ہے کہ میں نے اس دنیا میں ہی رہنا ہے، اور پھر یہ دنیا کی لذتیں، دنیا کے عہدے، دنیا کا مال، آسائشیں اس کو دھوکے میں ڈالے رکھتی ہیں۔ اس قسم کی زندگی خواہ وہ آخرت کا انکار کر کے ہو یا انکار کے الفاظ بولے بغیر ہو، کیونکہ بعض اوقات تو انسان زبان سے ان باتوں کا اقرار اور اظہار کرتا ہے، لیکن بعض اوقات زبان سے نہیں کہتا، لیکن اس کا عمل ایسا ہوتا ہے کہ جیسے اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ دنیا کو ترجیح دے رہا ہے آخرت پر۔ جو لوگ دنیا کو خدا کی دنیا سمجھ کر زندگی گزاریں ان کی زندگی تقوی کی زندگی ہوتی ہے، اور جو لوگ اس کو خدا کی دنیا نہ سمجھیں ان کی زندگی لہو و لعب کی زندگی ہوتی ہے۔ یہ چند دن کی زندگی ہے، چند دن کا تماشا ہے جو ہمارے مرنے کے ساتھ ختم ہو جائے گا، اور ہماری کامیابی صرف اور صرف تقوی میں ہے، اللہ کی فرمانبرداری میں ہے، آخرت کو یاد رکھنے میں ہے، کیونکہ جس دن انسان زندگی سے آزاد ہوگا تو وہ سب کچھ دیکھتے ہی اس چیز کا
اقرار کرنے پر مجبور ہو جائے گا کہ واقعی آخرت ہی سب کچھ تھا۔ کامیاب وہی ہے جو اس چیز کا احساس اس دنیا میں کر لے۔ اللہ پاک ہمیں ہر گھڑی ہر لمحے اپنا تابع دار اور فرمانبردار بنائے، ایمان کی زندگی اور موت دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔